बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज 19 मई 2021 है और बुध का रोज़ है। बुध के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली ख़बर का ताल्लुक स्पेन से है कि मराकज़ से 48 घंटों में स्पेन दाखिल होने की कोशिश करने वाले इमिग्रेंट्स की तादाद 8000 से ज़ायद हो चुकी थी, जिनमें से निसफ वापस जा चुके हैं, जिनमें 1500 कम उम्र शामिल हैं। इन नौ उम्र इमिग्रेंट्स का क्या बनेगा, एक बहुत बड़ा मसला बन गया है और उन्हें फ़िलहाल इंडस्ट्रियल गोदामों में रखा गया है, जबकि 86 मराकशी तारकीन वतन मालिया से स्पेन में दाखिल हुए हैं। बहुत बड़ी तादाद में दाखिल होने वाले इमिग्रेंट्स के रेले ने स्पेन और मराकश में भौचाल बर्पा कर दिया। मराकश ने स्यूता के साथ बॉर्डर्स को बंद कर दिया है। यूएनओ ने इस सूरत हाल पर तबसरा करते हुए कहा कि स्पेन और मराकश इस सूरत हाल को ठंडे माहौल में हल करें और इस सूरत हाल के ज़िम्मन में कोई मायदा करें। स्पेन की मिनिस्टर ऑफ सोशल राइट्स लोनी ने कहा कि हमें मराकश से आने वाले कम उम्र और कम सुन बच्चों के बारे में तशवीश है और हमें इस ज़िम्मन में बैनुल अक़वामी वादों की पासदारी करना होगी। दूसरी जानिब गुज़िश्ता रोज़ जब हिस्पानवी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ स्यूता पहुँचे तो दाएं बाजू से ताल्लुक़ रखने वाले गिरोह के 50 नाराज़ अफराद ने उनकी गाड़ी को थप्पड़ और ठुड्डे मारे और बुरा भला भी कहा, जो इमिग्रेंट की स्पेन आमद पर हुकूमत से नाराज़ हैं। स्पेन के सिविल गार्ड ने मंगल को अपने सोशल नेटवर्क पर तस्वीर जारी की हैं, जिनमें स्यूता के समुद्री पानियों में सिविल गार्ड एहलकार दर्जनों नाबालिग बच्चों की जिंदगियां बचाने में मसरूफ़ हैं। ये नौज़ायदा जो स्पेन में दाखिले के लिए अपने अहले खाना के हमरा आए हैं और इनकी जिंदगियां खतरे से दो चार हो गई तो सिविल गार्ड ने इन बच्चों को मौत के मुंह में जाने से बचाया। बार्सिलोना का मारूफ चर्च और अपने मुनफरद तर्ज तामीर के एतबार से टूरिस्ट की तवज्जो का मरकज़ सग्रादा फैमिलिया चर्च आवाम के लिए 29 मई को खुलेगा। प्राइवेट टैक्सी सर्विस और हिस्पानवी कंपनी काबीफाई ने ऐलान किया है कि वो फ़िराद बार्सिलोना में वैक्सीन के हिफाजती टीके लगने के अमल के दौरान लोगों को 10,000 मुफ्त सर्विस पेश करेंगी। बताया गया है कि ताकि लोग आसानी से वैक्सीन लगवा सकें। यूरोपीय यूनियन ने उन मुसाफिरों के लिए यूरोपीय ममालिक के बॉर्डर खोलने का फैसला किया है जिन्होंने यूरोपीय मेडिसिन एजेंसी EMC की मंजूर करदा वैक्सीन के मुकम्मल इंजेक्शन लगवा लिए हैं। इस ज़मन में आज मायदा तय पाया है और यूरोपीय यूनियन की कौंसिल ने इसकी मंजूरी दे दी है। यूरोपीय यूनियन ने यह मायदा सफ़र को महफूज बनाने के लिए किया है। बार्सिलोना के मुत्तसिल नवाही इलाके कोब्रेरा दे यूब्रिगत के एक मकान में 2 अफराद की तशद्दुद ज़दा लाशें मिली हैं और पुलिस मोसेस दे क्वाद्रा इन दोनों अफराद की पुरतशद्दुद हलाकतों की तहकीकात कर रही है। दोनों लाशों पर तशद्दुद के निशानात बहुत ज़्यादा वाज़ेह हैं। मैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में गया हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में ईरान और पाकिस्तान के लोगों में ये कदर मुश्तरक है कि वो मेहमान को खुश आमदीद कहते हैं और बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज हैं। ये अल्फाज स्पेन से गए हुए एक हिच हाइकर यानी लिफ्ट लेकर सफ़र करने वाले टूरिस्ट रॉबर्टो शास्त्रे के हैं, जो इन दिनों पाकिस्तान के दौरे पर हैं। रॉबर्टो शास्त्रे का कहना है कि खैबर पख्तून के इलाके लोअर दीर, अपर दीर और कमराट में तो मैं सेलिब्रिटी बन गया था, जहाँ हर जगह लोग मेरा इस्तकबाल करते थे। रॉबर्टो शास्त्रे ने बताया कि यूरोप में ये तासुर पाया जाता है कि एशियाई ममालिक में लोग जानवरों से मोहब्बत नहीं करते, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। उन्हें बहुत सारे लोग ऐसे मिले जो खुद कुत्ते और दीगर जानवरों से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। हिस्पानवी सयाह और इनके 2 कुत्ते सड़कों पर पैदल चलकर या लोगों से लिफ्ट लेकर सफ़र करते हैं। रॉबर्टो शास्त्रे आला तालीम याफ्ता है और उन्होंने बैचलर डिग्री बायोलॉजी और जनरल साइकोलॉजी में हासिल की है, जबकि मास्टर डिग्री न्यूरोबायोलॉजी और जेनेटिक्स में हासिल की है। पाकिस्तान के शहर लाहौर में कत्ल होने वाली 26 साला पाकिस्तानी नज़ाद बरतानवी लड़की मायरा जुल्फ़कार की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में उन्हें बेदर्दी से कत्ल किए जाने का इंकशाफ हुआ है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मायरा जुल्फ़कार के जिस्म पर गोलियों के 2 निशानात समेत कुल 6 जख्म आए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक एक गोली मायरा जुल्फ़कार की गर्दन से आर पार हुई है और दूसरी गोली उनके कंधे पर लगी है। इस तरह मकतूला के गले और जिस्म पर जख्मों के निशानात मौजूद हैं, जिन्हें मकतूला अपने कातलों से मौत से पहले की स्ट्रगल के तौर पर देखा जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया में
عالمی وبا کورونا وائرس کے سبب مہینوں لاک ڈاؤن کے نفاذ کے بعد آج سے ہوٹلوں اور کیفیز کو دوبارہ کھولنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اب ہوٹل، کیفیز اور دیگر ثقافتی مراکز میں مہمانوں کو محض بیرونی حصے، ٹیرس وغیرہ میں نہیں بلکہ اندرونی حصے، انڈور میں بھی بیٹھنے کی اجازت ہوگی۔ تاہم صارفین کو چند ضروری ہدایات پر عمل کرنا ہوگا۔ واضح رہے کہ آسٹریلیا کی 9 ملین کی کل آبادی کے 40% کو اب تک کم از کم کورونا وائرس کے خلاف ویکسین کی پہلی خوراک مل چکی ہے۔ حماس حملوں سے پہلی بار اسرائیل کا بڑا تجارتی اور شپنگ نقصان ہوا ہے۔ اطلاعات کے مطابق اسرائیلی بندرگاہ کے لیے وار رسک پریمیم نافذ کر دیا گیا ہے۔ شپنگ ذرائع کے مطابق اسرائیلی پورٹ جانے والے جہاز $50,000 سے $1.5 لاکھ اضافی دیں گے۔ ذرائع نے مزید کہا ہے کہ 7 دن سے زائد اسرائیلی پورٹ پر رہنے کی صورت میں رقم دگنا ہو جائے گی۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ اسرائیلی فضائی حملے کے بعد غزہ کے علاقے رفح میں اسرائیلی فضائی حملے کے بعد پینٹ کے ایک گودام میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ گزشتہ شب کے دوران ایک شیل اس عمارت پر لگا۔ یہ واضح نہیں ہو سکا کہ اس گودام کو نقصان کیوں پہنچایا گیا ہے۔ فائر فائٹرز آگ بجھانے پر قابو کرنے کی کوشش کرتے رہے اور گودام میں موجود سامان کو بچانے کے لیے عملہ متحرک رہا۔ ناروے کی ایک امدادی تنظیم نے بتایا ہے کہ غزہ میں جاری حملوں میں بچوں کی ایک بہت بڑی تعداد شہادت پا چکی ہے، جو اس کے زیر اثر ایک امدادی منصوبے کا حصہ تھے۔ ناروے ریفیوجی کونسل کے سربراہ جین نے کہا ہے کہ ہمیں یہ جان کر افسوس ہوا ہے اور ہم صدمے سے گزرنے والے بچوں کی مدد کر رہے تھے کہ وہ گھروں میں تھے اور انہیں لگا تھا کہ وہ وہاں پر محفوظ ہیں، مگر اسرائیلی بمباری کے بعد پتہ چلا کہ وہ محفوظ نہیں تھے۔ فرانس نے غزہ میں میڈیا دفاتر پر حملے سے متعلق اسرائیل سے وضاحت طلب کر لی ہے۔ فرانسیسی صدر کے مطابق معاملے پر ہمارا سفارت خانہ کام کر رہا ہے اور ہم نیتن یاہو کی جانب سے وضاحت کا انتظار کر رہے ہیں۔ جرمن چانسلر اینگلا میرکل اور اردن کے بادشاہ عبداللہ دوئم نے غزہ میں اسرائیلی اور فلسطینی جنگجوؤں کے مابین جاری کشیدگی کے دوران فوری طور پر سیز فائر کا مطالبہ کیا ہے۔ میرکل کے ترجمان نے کہا کہ دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا ہے کہ فوری طور پر سیز فائر کی حمایت کی جانی چاہیے تاکہ سیاسی مذاکرات کی بحالی کے لیے ماحول پیدا کیا جا سکے۔ فرانسیسی وزیر اعظم نے بھی پرتشدد واقعات کے خاتمے کا مطالبہ کیا ہے۔ جنوبی اسرائیل کے علاقے اشکول میں فلسطینی جنگجوؤں کے راکٹ حملوں میں تھائی لینڈ سے تعلق رکھنے والے 2 ملازمین ہلاک ہو گئے۔ تھائی لینڈ کی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا ہے کہ حملے میں اس کے 2 شہریوں کے ہلاک ہونے کے علاوہ 8 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ یہ حملہ غزہ کے ساتھ اسرائیلی سرحد سے قریب 14 کلومیٹر دور پیش آیا۔ وزارت کے مطابق تھائی لینڈ کے یہ شہری اشکول کے علاقے میں ایک زرعی زمین پر کام کر رہے تھے۔ غزہ میں اسرائیلی کارروائیوں سے انفراسٹرکچر کو ہونے والے نقصان کے بعد مصر کا کہنا ہے کہ وہ یہاں تعمیر نو کے لیے $50 کروڑ کی امداد دے گا۔ مصر کے صدر کی جانب سے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ وہ تعمیر نو کے لیے کمپنیوں کو وہاں رسائی فراہم کریں گے۔ لندن میں ایک پولیس اہلکار نے احتجاجی مظاہرے کے درمیان فری فلسطین، فلسطین کی آزادی کا نعرہ لگایا، جس کے بعد ان سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ اہلکار کی شناخت نہیں ہو سکی، تاہم ان کی کئی ویڈیو ٹویٹر پر شیئر کی گئی تھی۔ حال ہی میں مختلف کھلاڑیوں کی جانب سے خیالات کے اظہار اور فلسطینی جھنڈے لہرانے کے واقعات کے بعد گزشتہ شب برطانوی فٹ بال کلب مانچسٹر یونائٹڈ کے پال بوگیا اور مات دیالو نے فلم کے خلاف کھیلے گئے میچ کے بعد فلسطین کا جھنڈا لہرا کر فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کیا۔ میچ کے بعد کلب کے مینیجر نے ان دونوں کھلاڑیوں کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ ان کا کلب کھلاڑیوں کی مختلف سوچ رکھنے کے حق کی عزت کا خیال رکھتا ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت
خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس پروگرام کی ویورشپ کو بڑھانے میں ہمارے معاون بنیے، پروگرام کو لائک کریں، پروگرام پسند آئے دوستوں میں شیئر کریں اور کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے اور زیارت سے نصیب فرمائے۔ اور اس کے ساتھ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فلسطین اور جو ہے ان کے اوپر، فلسطینیوں کے اوپر ٹوٹنے والی مصیبتوں کو ٹال دے، اور اللہ تبارک و تعالی جو ہے پوری دنیا کو امن کا گہوارہ بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ پروگرام میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔